السلام علیکم، آئی ایم رجسٹرڈ آئی ٹیشن عائشہ ناصر، کرنٹلی ورکنگ ایٹ کاسمی اسٹوڈیو اینڈ رینبو اوبیسٹی سینٹر. آج کا ہمارا ٹاپک ہوگا کلونجی کے فوائد کے حوالے سے. حدیث پاک میں آیا ہے کہ کلونجی میں ہر چیز کی شفا ہے سوائے موت کے. تو اسی سے ہم شروع کرتے ہیں کہ کلونجی کے اندر بی ایٹ ہارٹ کے مسئلے، شوگر کا مسئلہ، کڈنی کا مسئلہ، لیور کا مسئلہ، کلونجی میں ہر چیز کی شفا ہے. ایون جو دانت ہیں، دانتوں کے مسائل کے لیے بھی کلونجی جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹو ہے. نمبر ون، کلونجی بہت اسٹرانگ اینٹی آکسیڈنٹ ہے. اینٹی آکسیڈنٹ آپ کو کینسر سے بچاتے ہیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کلونجی میں کینسر کی بھی شفا ہے. کینسر سے کیسے یہ بچاتے ہیں؟ جتنے آپ کی باڈی کے اندر فری ریڈیکلز ہیں، اس کے ساتھ کمبائن کر کے اینٹی آکسیڈنٹس اس کو باڈی سے فلش آؤٹ کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. نمبر ون، کلونجی کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس ہیں. اینٹی آکسیڈنٹس ہماری باڈی کے اندر جتنے زہریلے مادے باڈی کے اندر ہوتے ہیں، ان کو باڈی سے فلش آؤٹ کرانے میں ہیلپ کرتے ہیں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کلونجی کینسر سے بچانے میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے، کیونکہ یہ زہریلا مواد ایون کینسر بھی کاز کر سکتا ہے. تو ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی کلونجی جو ہے وہ کینسر کے اگینسٹ فائٹ کرنے میں ہمیں ہیلپ کرتی ہے. کینسر کے اگینسٹ کلونجی میں شفا ہے. نمبر ٹو، کلونجی جو ہے وہ کولیسٹرول کے پیشنٹس کے لیے بہت اچھی ہے. جن لوگوں کا کولیسٹرول یعنی کہ بیڈ فیٹ باڈی میں بڑھ جاتا ہے، کولیسٹرول بیسکلی دیئر آر ٹو ٹائپس آف کولیسٹرول، گڈ کولیسٹرول، بیڈ کولیسٹرول. جن کا بیڈ کولیسٹرول بڑھا ہوا ہے، کلونجی اس کو نیچے لانے میں مدد کرتی ہے. جن لوگوں کا بارڈر لائن پہ ہے یا جن لوگوں کا بڑھا ہوا ہے، کلونجی کا ریگولر استعمال بلڈ کولیسٹرول کو نیچے لانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دل کی بیماریوں سے بھی کلونجی شفا بخشتی ہے. شوگر کی یوزلی ہم نے دیکھا پاکستان میں شوگر کے بہت سارے کیسز آ رہے ہوتے ہیں. ہر گھر میں شوگر کا ایک نہ ایک پیشنٹ جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. فیملی ہسٹری بھی بہت سارے لوگوں کی ہوتی ہے. تو ان لوگوں کو چاہیے وہ کلونجی کا ریگولر استعمال کریں تاکہ وہ شوگر سے بچ سکیں. شوگر کے اگینسٹ جسے آپ کہہ سکتے ہیں، اس میں انسولین ریزسٹنس سے فائٹ کرنے کی جو ہے پراپرٹیز آتی ہیں، جس کا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کلونجی جو ہے وہ شوگر کے پیشنٹس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. شوگر کے پیشنٹس کے لیے بہت زیادہ مفید ہے. شوگر سے فائٹ کرنے میں ہمیں ہیلپ کرتی ہے. کلونجی بیسکلی اینٹی انفلیمیٹری ہے. ہماری باڈی میں اگر کوئی انفلیمیشن ہو جائے، باڈی اس کا سائن اینڈ سمٹم دیتی ہے، جو کہ یوزلی کسی نہ کسی بیماری کی فارم میں ہوتا ہے. جیسے پی سی اوز میں بھی اگر ہم دیکھیں، باڈی میں انفلیمیشن ہوئی بھی ہوتی ہے. اب کلونجی اس کو فائٹ کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے. تو بہت ساری بیماریوں جو انفلیمیشن کی وجہ سے ہمیں ہو رہی ہوتی ہیں، کلونجی ان کے اگینسٹ ہمیں امیونٹی دیتی ہے. کلونجی ان کے اگینسٹ ہمیں فائٹ کرنے میں مدد دیتی ہے. کلونجی جو ہے وہ لیور کے لیے، جگر کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. آپ دیکھیں پاکستان میں جگر سے ریلیٹڈ کوئی بہت اچھے سطح پہ کام بھی نہیں ہو رہا. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے لیور کی پروٹیکشن جتنی کر سکتے ہیں کریں، تاکہ ہم کسی قسم کی کوئی بہت بڑی بیماری میں نہ پڑ سکیں. جو کلونجی ہے اس کے اندر، جیسے میں نے ذکر کیا، اینٹی آکسیڈنٹ پراپرٹیز ہیں، اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز ہیں. اب یہی دونوں پراپرٹیز لیور کو پروٹیکٹ کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. بیسکلی جگر کا مقصد ہوتا ہے کہ وہ ڈیٹاکسیفیکیشن کرتا ہے. جگر کا کام ہماری باڈی میں ڈیٹاکسیفیکیشن کرنا ہے. باڈی کے اندر جو زہریلا مواد ہے اس کو باڈی سے باہر نکالنا، باڈی کو ڈیٹاکسیفائی کرنا جگر کا کام ہے. تو اگر جگر صحیح سے کام کرتا رہے گا، تو ظاہر ہے ہم لوگ بھی صحیح سے کام کرتے رہیں گے. کلونجی جو ہے وہ جگر کی صحت کے لیے بہت اچھی ہے. نمبر سکس، کلونجی جو ہے وہ السرس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے. بہت ساری ریسرچز میں یہ دیکھا گیا ہے کہ جن لوگوں کو السر کا مسئلہ تھا، جب انہیں کلونجی کا استعمال کرایا گیا، تو ان کا جو السر کا مسئلہ تھا وہ کافی حد تک امپروو ہوا. اس کے اندر سودنگ پراپرٹیز ہیں، جیسا میں نے پہلے ذکر کیا، اس کے اندر اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز ہیں. تو السر ہوا ہے جس کا مطلب ہے باڈی میں انفلیمیشن کہیں نہ کہیں ہوئی ہوئی ہے. اب آپ کلونجی استعمال کریں گے تو اینٹی انفلیمیشن یعنی انفلیمیشن کے اگینسٹ فائٹ کرنے میں آپ کو مدد ملے گی. جن خواتین کا پیریڈس ریگولر نہیں ہوتے، جن کا مینسٹرول سائیکل ریگولر نہیں ہوتا، وہ بھی صبح اٹھ کے نہار منہ اگر کلونجی کا استعمال کریں